بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل زینب کریشن. ویورس, آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے میں لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت سے کچن ڈیکوریشن کے آئیڈیاز. ویورس, آج کی ویڈیو میں کافی سارے ڈفرینٹ اور اسٹائلش آئیڈیاز ہیں, بہت ہی خوبصورت سے کچن کی ڈیکوریشن کے آئیڈیاز ہیں کہ کس طرح سے آپ اپنے کچن کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں, کس طرح سے آپ کچن کو بنوا سکتے ہیں, کیبنٹس وغیرہ اور چولہا وغیرہ وہاں پہ کس طرح سے پلیس کر سکتے ہیں, اس طرح کی بہت ساری ڈیکوریشن. ویورس, اگر آپ کا نیو گھر بن رہا ہے یا آپ کے اپنے کچن کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں, تو آپ چاہتے ہیں کہ ایک اچھا سا اسٹائلش اور ماڈرن کچن آپ بنائیں, تو آپ کے لیے آج کی ویڈیو بہت زیادہ فائدہ مند رہے گی. اس میں بہت پیارے سے اور اسٹائلش کافی سارے ڈیکوریشن کے آئیڈیاز ہیں کہ کس طرح سے کچن کو ڈیکوریٹ کیا جا سکتا ہے اور کس طرح سے بنوایا جا سکتا ہے کچن کو. چھوٹی اسپیس اگر آپ کے پاس ہے تو اس کے لیے بھی آئیڈیاز ہیں کہ کچن کس طرح بنایا جائے, اور اگر بڑا کچن آپ بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی کافی سارے آئیڈیاز ہیں. اس کے علاوہ ویورز اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو میری ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے, کوئی ویڈیو آپ سے مس نہ ہو سکے. اور آپ اگر میرے چینل پہ نیو سبسکرائبر ہیں تو میرے چینل کو ضرور وزٹ کریں, آپ کو کافی زیادہ مزے کی ویڈیوز نظر آئیں گی جو کہ آپ کے لیے ہیلپ فل بھی ہو سکتی ہیں. اور ویورس, آپ میری ویڈیوز کو اپنی فیملی فرینڈس سے ضرور شیئر کیا کریں تاکہ وہ ان لوگوں کو بھی ہیلپ ملے, وہ لوگ بھی انجوائے کر سکیں. کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں. مجھے آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ فیشن سے ریلیٹڈ کس بارے میں ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں, تو میں وہ ویڈیوز آپ کے لے کر آؤں گی. آئی ہوپ آج کی ویڈیو سے آپ کو کافی سارے ڈفرینٹ آئیڈیاز ملے ہوں گے, آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویورس, اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو بھی اپنے فیملی فرینڈس سے ضرور شیئر کریں, لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور بتائیں. سو ویورس, آج کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو ان میں سے کوئی بھی کچن ڈیکوریشن پسند آیا تو ضرور بنوائے گا اس طرح کے کچنس. ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.